مرحوم بونزلون کا جہاز. بونزلون کا کنکال. 40 لٹیروں نے 40 راتوں کے سپنے میں اتنا خزانہ نہیں دیکھا ہوگا جتنا یہاں موجود ہے. تم میں نہیں, تم میں پہلے آیا, لیکن تم یہاں کیوں آئے؟ بلیک بیئرڈ نے بھیجا ہے مجھے, تم کیوں ہو یہاں؟ اپنی بادشاہ کے لیے شاہی پیالے لینے. کیوں, شربت پینا ہے؟ پیچھے ہٹو, پیچھے سنتولن بنائے رکھو ورنہ جہاز نیچے گر جائے گا. ہو گیا فیصلہ, ایسا کرتے ہیں ہم برابر وزن والی چیزوں کو ایک ایک کر کے اٹھا لیتے. واپس رکھو اسے, کچھ بھی چھونا نہیں. وہ کیا ہے؟ شاہی پیالے. اوئے, تم اسے پہلے کیوں دیکھو گے؟ تو تم دیکھ لو. پتھر, سپین کی سینا. ہمارے بھی باپ نکلے, ذرا نقشہ تو دیکھیں. مجھے ڈر ہے کہ اس نقشے میں سینا نقشہ کیوں چھوڑ کے گئی. انہیں راستہ پتا ہے, میں جانتا ہوں کہ وہ ڈیرہ کہاں لگائیں گے.